रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ता है, बाजमात पढ़ता है, लेकिन देखिए कहीं पे भी रसूल अल्लाह ने देखिए एक असूल बता दिया कि कहीं पे आपको थोड़ा सा भी शक हो कि ये पता नहीं हलाल है या हराम है, तो फिर मैं क्या करूं, अब शक तो आ गया ना। तो रसूल अल्लाह ने फरमाया था, फिर जो कोई शुबा की चीज से बच गया उसने अपने दीन और इज्जत को बचा लिया, और जो कोई इन शुबा की चीजों में पड़ गया उसकी मिसाल उस चरवाहे की सी है जो शाही चरागाह के नज़दीक अपने जानवर को चराता है, और करीब है कि वो कभी शाही चरागाह में घुस जाएं और शाही मुजरम करार पाएं। सुन लो, हर बादशाह की एक चरागाह होती है, अल्लाह की चरागाह इस ज़मीन में उसकी हराम करदा चीज़ें हैं, बस इससे बचो। और सुन लो कि बदन में एक गोश्त का टुकड़ा है, जब वो दुरुस्त होगा तो सारा बदन दुरुस्त होगा, और जहाँ ये टुकड़ा बिगड़ गया, सुन लो कि वो टुकड़ा सारा जिस्म बिगड़ गया, और वो टुकड़ा इंसान का दिल है। अल्लाह अकबर। देखिए ये वाली चीज़ें जब हम पढ़ते हैं ना, तो फिर हमें एहसास होता है कि कभी हम बहुत दफ़ा ये होता है कि पता नहीं ये चीज़ ठीक है कि नहीं। जैसे बात चीज़ें मकरूह होती हैं, जैसे हम श्रिम्प खाते हैं, राइट। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, या हमारे इवन लेन देन के मामले में या कुछ भी ऐसी बात होती है, तो अगर कहीं पे शक हो ना, उससे बच जाए कि ठीक है दफ़ा करो जी, मुझे करना ही नहीं है। मैं ऐसे ही खाम खा करके तो कम, ये तो हराम तो इतनी बड़ी चीज़ है कि मैं वो नहीं ले सकता हूँ, मैं इतना बड़ा रिस्क ही नहीं ले सकता कि एक नौला भी अगर मेरे अंदर जाता है या मेरी औलाद के अंदर चला जाता है, तो 40 दिन की नमाज नहीं है, तो ये तो इतना ज़्यादा लेके मैं किधर जाऊँगा, तो मुझे ये करना ही नहीं है। एक सीधा सा रूल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने समझा दिया ना हमें, यहाँ पे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा दिया। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वशकुरू निमत अल्लाह, कि अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करो। इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो। अब शुक्र अदा करने का, जैसे मैंने कहा था ना कि ये पूरी सूरा में आपको बार बार शुक्र के बारे में मिलेगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ए आदम के बेटे, तू क्यों कर नेमत इलाही का शुक्र अदा करने से बाज रह सकता है, हालांकि शुक्र के नतीजे में इससे कहीं बड़ी नेमत तुम्हें अता हो जाती है। देखिए कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह ने कोई एक नेमत दी है, हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा कर लें, और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा है कि वो उससे बड़ी नेमत अता करेंगे। तो यही बात उन्होंने कही कि कैसे तू कैसा इंसान है कि जब तुझे कोई नेमत मिलती है तो शुक्र ना अदा करे, जबकि तुझे पता है कि इससे बड़ी नेमत मिल जाएगी, ताकि इससे बड़ी, अच्छा, लिहाजा तू हमेशा हर नेमत का शुक्र अदा करता रहे, ताकि इससे बड़ी नेमत तुझे मिल जाए। सूरत इब्राहिम में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना, ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम, कि अगर तुम अल्लाह मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा अता करूँगा। और फिर वला इन कफरतुम, अगर तुमने ना शुक्री की, इन्ना अज़ाबी लशदीद, जो हम पढ़ रहे हैं ना अभी तक कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का अज़ाब कैसे आता है, जो नशुक्रे होते हैं ना उन पे फिर अल्लाह का अज़ाब आ जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखें फिर मैं वही कहूँगी कि ये खाने पीने की बातें हैं, फिर आगे जाके हम सूरत पढ़ेंगे, हम सूरत आल राफ तो पढ़ चुके हैं ना, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रेगुलर ज़िंदगी में जो चीज़ें के बारे में कहा कि ये हराम है, इनके पास ना जाना, कितनी दफ़ा मैं आपको समझा चुकी ना, वो वाली भी आया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बारे में ये कहा था कि इन्नमा हर्रमा रब्बी अल फवाहिश मा ज़हरा मिनहा व मा बतन वाली है, वो आएगी आगे भी, मैं आपको डिटेल थोड़ी सी, जैसे रिमाइंडर्स आपने पहले भी पढ़ा हुआ है। तो देखिए शुक्र के लिए ना, अगर आप अपनी ज़ात में ही देखना शुरू कर दें, मेरी आंखें, मेरा कान, मेरे हाथ, मेरी ज़ुबान, मेरे पाँव, हर चीज़, छोटी छोटी नेमतों को, अच्छा मैं इनका शुक्र कैसे अदा करूँ। हम इतनी नेमतें हैं कि हम सारों का शुक्र नहीं अदा कर सकते, लेकिन मैं एटलीस्ट कोशिश तो कर सकती हूँ ना। तो मेरी आंखों का शुक्र क्या है कि जिसने दी हैं, उस अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जिस चीज़ से मना किया है मेरी आंखें वो चीज़ ना देखें, जो बात सुनने से मना किया मैं वो बातें ना सुनूं, जो बात कहने से मना किया मेरी ज़ुबान वो अदा ना करे, ये शुक्र है। वो जगह जहाँ पे अल्लाह ने जाने से मना किया मेरे पाँव उस जगह पे ना जाएं, ये अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम शुक्र की वसअतों को समझ सकें। आमीन सुम आमीन। फिर देखिए कि इब्लीस, उसको ये पता था
کہ شکر اتنی بڑی نعمت ہے، اگر آدم کو یہ پتہ چل گیا کہ اس کی کتنی برکات ہے تو وہ تو پتہ نہیں کیا کچھ حاصل کر لے گا، تو اس نے اسی پہ وار کیا۔ اس نے دیکھیے یہ تھا سورۃ الاعراف میں کہ ابلیس نے کہا نا کہ ہم نے یہ پڑھا تھا کہ میں دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، آگے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا۔ اسی آیا کا اگلا سینٹنس پتہ ہے کیا کہا تھا ابلیس نے؟ کہ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہتا ہے ملعون کہ تو نہیں پائے گا، اکثر لوگوں کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ اس نے شکر گزاری کرنی نہیں دینی، اس نے اتنی چیزیں ہمارے سامنے رکھ دینی ہے۔ دیکھیے میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب کوئی ایسا کام کرتے ہیں نا، جب دل میں ہوتا ہے کہ اچھا یہ کروں کہ نہیں کروں، یا میرا دل نہیں کر رہا یہ کام کرنے کو، یا بھی یہ عبادت کرنے کو دل نہیں کر رہا، اور آپ جب کریں نا اور اس کو ہمت کر کے کرنا شروع کر دیں، تو کیونکہ آپ شیطان کو ہرا رہے ہوتے ہیں، تو آپ کی جنگ شیطان سے اپنے نفس کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے نا، تو مسکرایا کریں کہ دیکھا میں نے ابھی اس کو ہرا دیا، دیکھا میں نے آج بھی اس کو ہرا دیا۔ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غرور ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا تھا، کہا کہ میرے بندوں کا تو کچھ نہیں کر سکتا، تو میں اپنے اللہ کی بندی ہوں، میں اس کے ساتھ جنگ کر رہی ہوں۔ تو آپ سوچیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے خوش ہوں گے۔ پھر کہتے ہیں کہ شکر جو ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن جو ہے نا، اس کی شان ہی بڑی عجیب ہے کہ جب اس پہ مصیبت آتی ہے کوئی، وہ اس پہ صبر کرتا ہے، اللہ کو راضی کر لیتا ہے۔ جب اس کو کوئی خوشی ملتی ہے تو اس کے اوپر بھی وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے اور وہ اللہ کو راضی کر لیتا ہے، تو اس کی تو موج ہی موج ہوگی نا۔ اور پھر حضرت معاذ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھے، کہتے ہیں ان کو ہاتھ لگایا نا انہوں نے، تو انہوں نے کہا کہ اے معاذ، خدا کی قسم میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ کتنے نصیب والے تھے حضرت معاذ۔ تو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں بھی آپ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا ضرور مانگا کرو، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اے اللہ، میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں، میں توفیق مانگتا ہوں، کیونکہ اللہ کی توفیق کے بغیر یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ اللہ ذکری کا، کہ تیرا ذکر اچھے طریقے سے کر سکوں، و شکری کا، اور تیرا شکر ادا کر سکوں، و حسن عبادتک، اور بہترین عبادت کر سکوں۔ حضرت یونس بن عبید رحمہ اللہ علیہ کی بھی بہت پیاری یہ بات تھی، میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بھی شیئر کروں کہ ایک شخص ان کے پاس آتا ہے، تو ایکچولی جب وہ بات کر رہے تھے نا، وہ اپنی غریبی کی سمجھ لیں یا اپنی جو چیزیں اس کے پاس نہیں، اس کی شکایت بیسیکلی کر رہا تھا۔ کہتے ہیں نا دکھ سکھ کر رہا ہوتا ہے بندہ کہ میرے تو حالات اتنے خراب ہو گئے، تو میرا یہ ہو گیا۔ تو انہوں نے اس کو موٹیویٹ کرنے کے لیے اتنی پیاری بات کہی، انہوں نے کہا کہ کیا تم 1,00,000 درہم میں مجھے اپنی ایک آنکھ دے سکتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ نہیں، میں تو نہیں دے سکتا۔ تو انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے، اچھا 1,00,000 درہم میں پھر تم مجھے اپنا ہاتھ ہی دے دو ایک۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، میں وہ بھی نہیں دے سکتا۔ پھر انہوں نے اس کو کہا کہ اچھا 1,00,000 درہم میں تم مجھے اپنا ایک پاؤں دے دو۔ اس نے اگین وہی بات کی کہ نہیں، میں نہیں دے سکتا۔ تو جب اس نے 3 دفعہ یہ کہا نا، تو اس طرح یونس بن عبید نے اس آدمی کو اللہ کی نعمتیں یاد کرائیں، اور پھر کہا کہ میرے خیال میں تو تمہارے پاس لاکھوں ہیں، تو تم کیسے یہ کہتے ہو کہ تم غریب ہو؟ کتنی پیاری بات ہے نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں نا، تو حکمت کے ساتھ ایسی بات کریں کہ دوسرے کو بھی یہ احساس ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں، اور ہم کیسے اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں۔ تو آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 115 میں، اب جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ حلال و طیب کھاؤ، اس کی آگے اگزامپل آتی ہے کہ انما حرم علیکم المیتۃ، کہ بے شک اللہ نے حرام کر دیا تم پر میتۃ، مردار کو، ودما، اور خون، یہ بہتا ہوا خون جیسے ہوتا ہے، ولحم الخنزیر، اور گوشت خنزیر کا، وما احل لغیر اللہ، اور جو پکارا جائے، جیسے جب انسان ذبح کرتا ہے تو اس کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کا بھی نام کی، جیسے قربانی ہوتی ہے نا کہ کسی اور کا بھی نام پکارا جائے، لغیر اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سوا، بغیر کے علاوہ، بھی اس پر، فمن اضطر، اور سوائے اس کے جو مجبور کر دیا گیا ہو۔ اب دیکھیں اس میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ منع کر دیا نا، یہ حرام ہے، یہ نہیں کھا سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لیکن اگر کوئی مجبور ہو جائے، غیر باغن،
ऐसा ना हो कि उसको रग़बत हो, अच्छा मजबूरी पड़ गई, मजबूर हो सकता है ना, कई दफ़ा इंसान ऐसी जगह पे फँसे जहाँ पे खाने को कोई चीज़ नहीं मिल रही है, तो उसको ना समझ आए ना हलाल तय्यब चीज़ नहीं मिल रही है, तो उसको कभी ऐसी चीज़ जो मुर्दार है या कोई ऐसा अल्लाह ना करे खाना पड़ रहा है, तो वहाँ पे ऐसा ना हो कि उसको ये गिल्ट हो कि ये क्या मैं कर रहा हूँ या मैं नहीं खाऊँ, मैं तो ये नहीं खा सकता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि नहीं, वहाँ ऐसी जगह पे जहाँ पे तुम्हें कोई मजबूरी आ जाती है, वहाँ पे तुम कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं कि जब खाने लगो तो कहो हाय कितने दिन से तो दिल चाह रहा था, पहले तो नहीं खाया था, चलो इसी बहाने मौका मिला तो अब खाता ही जाऊं। वला आदिन, और ना वो हद से गुजरने वाला हो। ऐसा नहीं है कि खा रहा है तो फिर अच्छा मैं पेट भर के अच्छे से खा लूं, सिर्फ उतना खा सकता है जब वो मजबूरी की हालत में होगा जितना उसको जिंदा रखने के लिए काफ़ी है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फ़इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह गफूरुर रहीम, के बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला है। और आया नंबर 116 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वला तक़ूलू, ए लोगो ना कहो, लिमा तासिफु अलसिनतुकुमुल काज़िबा, कि जो बयान करती हैं तुम्हारी ज़ुबानें झूठ, हाज़ा हलालुन व हाज़ा हरामुन, कि ये हलाल है और ये हराम है। कि जैसे कई दफ़ा आप देखते हैं ना कि लोगों को ऐसी आदत होती है, अपने पास ही लगा देते हैं कि नहीं नहीं ये कोई हराम नहीं है, ये खा सकते हो, इस ओके। हलाल और हराम का पूरा आप देखिए कि क्योंकि ये इतनी बड़ी बात है कि ये हमारे दीन का हिस्सा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे हाथ में ये नहीं रखा। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म है, क्या हलाल है क्या हराम है, सिर्फ वही चीज़ें हलाल हम खा सकते हैं। क्योंकि अगर आप देखें ना तो सारी चीज़ें बाय नेचर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो पैदा की हैं वो सब हलाल है, सिवाय उसके जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम कर दिया वो थोड़ी सी चीज़ें। अगर आप देखें मशरूबात में देखें, हर तरह का जूस से लेके पानी से लेके स्मूदी से लेके कॉफ़ी से लेके चाय, हर चीज़ हलाल है। एक चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम कर दी कि ये बस नहीं पीना, और उसके नुकसानात भी बता दिए। इवन दो अल्लाह सुब्हानहू व तआला नुकसानात ना बताएं, इवन दो हमारी अपनी रिसर्च हमें उसके नुकसान और फ़ायदे नहीं बता रही है, फिर भी मेरे अल्लाह का हुक्म है। और कई दफ़ा आप ये भी देखेंगे कि जिन कहीं अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना किया ना, उसमें नहीं समझ आती, हमारी अक्ल जितनी को है हम उतनी देख सकते हैं ना कि इसमें क्या है। लेकिन कई दफ़ा ऐसा गम आ जाता है ना कि हमें नहीं समझ आती है, फॉर एग्जांपल कि इसकी क्या रीज़न होगी। तो मेरे अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो किसी रीज़न से कभी वो आज़माना भी चाहता है कि ये मैंने किया है, मैंने हुक्म दिया है, मेरा बंदा मानता है कि नहीं मानता। तो इतनी सी बस बात है। कुछ चीज़ें, गिनती की कुछ चीज़ें हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खाने में हराम की हैं, और गिनती की वो 5 चीज़ें हैं जो सूरत अल अराफ में इन्नमा हर्रम रब्बी अल फ़वाहिश में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम कर दी हैं। बाकी तो सब कुछ हलाल है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे वही कहा, बयान किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो तुम ऐसा नहीं कि अपनी ज़ुबानों से खुद ही से किसी चीज़ों को हलाल और हराम कर दो। देखिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी एक बीवी के पास जाते थे, वो शहद का वाक़या आपने सुना हुआ है ना, कि फिर हज़रत आयशा ने और एक और उनकी बीवी थी, जब उन्होंने ये कहा था कि हम ऐसे कहेंगे ताकि वो उनके पास ज़्यादा ना बैठे। ये एक लंबी हदीस है, उसका निचोड़ मैं आपको बता रही हूँ। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि आज के बाद मैं शहद नहीं खाऊँगा, तो वही नाज़िल हो गई कि अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ को हलाल और हराम नहीं कर सकते। अल्लाहु अकबर! अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं लितफ्तरू, ताकि तुम घड़ लो अलल्लाहिल काज़िबा, कि तुम अल्लाह पर झूठ घड़ लो कि ये अल्लाह ने हलाल किया है या ये अल्लाह ने हराम किया है, जबकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको नहीं किया। इन लज़ीना यफ्तरूना, बेशक वो लोग जो घड़ते हैं अलल्लाहिल काज़िबा, अल्लाह पर झूठ, ला युफ्लिहून, वो कामयाब हो ही नहीं सकते, ना इस दुनिया में ना आखिरत में। तो इसलिए बहुत सोच के बात किया करें जब तक आपके पास तहकीक नहीं होती है किसी चीज़ की, क्योंकि हलाल भी बैना है, हराम भी बैना है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें शुबा है, तो उसके बारे में रसूल अल्लाह ने बता दिया कि हमारा अमल कैसा होना चाहिए। अपनी ज़ुबान से बग़ैर तहकीक मत कहें कि नहीं नहीं कुछ नहीं होता, ऐसे थोड़ी हर चीज़ में है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसको इजाज़त दी हुई है, और पता नहीं है तो मत बोलिए। यहाँ पे यही बात बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाई है कि जो ला युफ्लिहून, के वो फलाह नहीं पाते। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये आखिर क्यों ऐसा करते हैं।
کہ اگر حلال کو حرام کر دیا، فار ایگزامپل اگر آپ نے بینک سے سود لینا ہے تو اس میں بھی ایسی ایسی دلیلیں پیش کریں گے. اگر آپ نے بینک میں جاب کرنی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ جاب ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی آپ ایسی ایسی دلیل پیش کریں گے کہ نہیں نہیں، اس کا تو یہ ریزن، اس کا تو یہ ریزن ہے، اس وجہ سے نہیں نہیں کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی آپ چیز لے لیں. میں نے آپ کو یہ ایک چھوٹی سی اگزامپل دی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کیوں حلال کو حرام کر رہے ہیں اور کیوں حرام کو حلال کرتے ہیں. ریزن کیا ہے؟ متاع قلیل، کہ تھوڑے سے فائدے کے، دنیاوی تھوڑے سے فائدوں کے لیے یہ اتنا بڑا بڑا ظلم کرتے ہیں اور اتنی بڑی بڑی گناہ اپنے سر کے اوپر لے لیتے ہیں، اور دنیا میں بھی خوار ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی خوار ہوتے ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو ایسا دنیاوی فائدے کے لیے حرام کو حلال کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ آئے گا جب لوگ حرام کو حلال کرنے کے لیے اس کا نام چینج کر دیں گے، پیارے پیارے سے نام رکھ لیں گے، اس کا لیبل چینج کر دیں گے. اب لیبل چینج کیسے ہوتا ہے؟ اب آپ دیکھیے کہ ہم اپنے ہی گھروں کے کئی ایسے فنکشن ہوتے ہیں جس میں ہمیں پتہ ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم اتنے پیارے پیارے نام دے کے لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں، اور انوائٹ بھی اپنے مسلمانوں کو ہی کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ اتنے ہی فخر سے ادھر جاتے ہیں، اور مجبوریاں ایسی بنائیں گے کہ کیا کریں جی، رشتہ داری ہے، سسرال کا معاملہ ہے، خامن ناراض ہو جائے گا جی، بچوں کی خوشیاں اب کیا کریں. آئے گا آگے معاملہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک چیز کو، وہ کہتے ہیں نا کہ سورۃ النحل میں فنش، آخر والی جو سٹیٹمنٹ ہوتی ہے، وہاں تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بات کی کہ جب اللہ کی نعمتوں کا تم ناشکری کرتے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری دعائیں قبول کرتے ہیں، اس کی وجہ سے جب تم خوشیاں مناتے ہو تو تم اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرتے ہو، تو تمہارے بہانے جو ہیں اس کی ریزن بھی اللہ نے بتا دی نا، متاع قلیل، کہ دنیا کے تھوڑے سے فائدوں کی خاطر تم ایسے کرتے ہو. اور وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اور ان کے لیے تو دردناک عذاب ہوگا. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر سے یہاں پہ اگزامپل دی کہ یہودی جو پہلے تھے، کیونکہ اب یہ والا قرآن جب نازل ہو رہا تھا، یہ تو بالکل وہ زمانہ تھا نا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہاں پہ، اور درمیان میں ان کے موجود تھے. جب آیات نازل ہو رہی تھی تو رسول اللہ ان کو بتایا کرتے تھے. تو اس وقت جو ہم پہلے تھے مسلمان، ہم سے پہلے یہود مسلمان تھے نا اپنے وقت کے. تو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی اگزامپل دی کہ وَعَلَى الَّذِينَ، اور ان لوگوں کے اوپر ہادو جو یہودی بن گئے تھے، انہوں نے اپنا نام خود ہی سے یہودی رکھا تھا. حرمنا، حرام کر دیا ہم نے، ما قصصنا علیک من قبل، جو ہم نے اس سے پہلے آپ کو بیان کر دیا. اب اس سے پہلے آیات میں ہم پڑھ چکے نا کہ ان کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا حرام کیا تھا، کہ چربی، گوشت کی چربی ان کے اوپر حرام کر دی تھی. اور کیوں حرام کی تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان، دیکھیں کتنا مشکل کام تھا کہ گوشت کی اتنی سی چربی بھی، کیونکہ وہ حرام تھی، ان کو وہ پوری نکالنی پڑتی تھی، پھر جا کے وہ کہیں وہ گوشت کھا سکتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اتنا جو مشکل کام تھا. اب ہم تو سوچو نا ہائے کتنا مشکل کام ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ ظلم میں نے نہیں کیا ان کے اوپر، حرام اللہ نے کیا تھا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میں نے ظلم نہیں کیا. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يُظْلِمُونَ، کہ وہ اپنی جانوں پر خود ہی انہوں نے ظلم کیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کیونکہ وہ ناشکرے تھے، وہ اللہ کے احکامات نہیں مانتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، با جماعت پڑھتا ہے، لیکن دیکھیے ہم عورتوں کے لیے تو یہ نہیں ہے نا کنڈیشن، ہم تو گھر میں پڑھتے ہیں. تو فجر کی نماز آدمی جب مسجد میں جا کے پڑھتے ہیں تو اس وقت تک بیٹھے رہتے ہیں جب تک سورج طلوع ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو جیسے ہی سورج طلوع ہوتا ہے تب تک وہ بیٹھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک حج اور عمرے کا ثواب ہے ایوری سنگل ڈے. الحمدللہ. اور راوی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ پورے حج اور پورے عمرے کا، پورے حج اور پورے عمرے، پورے حج اور پورے عمرے، مطلب 3 دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور دے کے فرمایا تھا کہ ان کو اتنا ثواب ملے گا. تو الحمدللہ جو پیچھے رہ جانے والے ہیں ان کے لیے بھی تو بہت بہت سی آسانیاں ہیں. جب وہ بڑی ہو جاتی ہے تو پھر صرف دعا، صرف دعا، صرف دعا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے یہ اولاد دی تھی. اور سب سے پہلے پتہ ہے مزے کی بات یہ ایکسیپٹڈ،
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ غلطی ہو گئی، یہ غلطی ہو گئی، کسی کے سامنے نہ ماننا شروع کر دینا. انہوں نے دھڑ دھڑ تانے نہیں ہوتے منہ کے اوپر آ جاتے ہیں، میاں کے سامنے بھی نہ ماننا، بس اکیلے میں. اور اگر ہسبینڈ ہے تو وہ بھی اکیلے میں، کیونکہ جب بھی کبھی ایسی لڑائی والی بات ہوتی ہے نا تو پھر آتا ہے کہ آپ نے تو ایسے کیا تھا، اسی وجہ سے میرے بچے ایسے نکل آئے. تو اکیلے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھ کے بات کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ اقیم الصلاۃ، اللہ سبحانہ وہ سوری ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی، ربنا وتقبل دعا سجدوں میں جا جا کے مانگے. اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے بچوں ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. میننگ سے باتیں ہیں نا، ان کے میننگز کو اپنی رکھا کرے اپنی سوچ میں، اس کے ساتھ دعا مانگے تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم پہ بہت رحم کریں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں سب کو جنت الفردوس میں بھی داخل کریں گے اور نور کے ممبروں پہ بھی بٹھا دیں گے، کیونکہ کوشش تو جاری ہے نا. تو انشاءاللہ جی اگلی کلاس میں دیکھیں گے کہ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کیا احکامات ہیں. سورۃ ابراہیم ہم کر رہے ہیں، بہت پیاری سورہ ہے. اور اب انشاءاللہ جی کلاس ختم ہوتے ہی میں نے ٹیسٹ پوسٹ کروں گی، تو آپ لوگوں نے اپنے اپنے ٹیسٹ دے کے اپنے اپنی ٹیچرز کو بھیجنے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آج کی کلاس میں بھی آپ کے نمبر بہت اچھے آئیں گے انشاءاللہ. اجازت دیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کوشش آنیسٹلی کرتی ہوں کہ میں زیادہ آیات کر سکوں تاکہ جلدی جلدی ہم آگے بھی جائیں، لیکن پھر مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ حق نہیں ادا ہو سکتا. اگر فائدہ کیا اس طرح سے؟ تو آپ تفسیر کی کوئی بھی کتاب لے لیں، تفسیر ابن کثیر آسان ہے. اگر آپ نے ایک دن میں پورا سپارہ بھی پڑھنا ہے، تفسیر ابن کثیر کھولیں، آپ کو پوری تفسیر مل جائے گی. لیکن کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہر آیا میرے عمل میں ڈھل جائے کسی طرح سے بھی، اور انشاءاللہ یہ کوشش ہے آپ کی بھی اور میری بھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنی زندگی میں، ہمارے اراؤنڈ تو جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارا دائرہ تو اتنا ہی ہے نا، کتنی کچھ زندگی کے دن باقی ہیں، ہم اللہ کا پیغام دے سکیں تاکہ قیامت کے دن ہم سرخرو ہو جائیں کہ یا پاک پروردگار، آپ نے جس مقصد کے لیے مجھے اس دنیا میں بھیجا تھا میں اپنا کام کر رہی ہوں. اب باقی اپنے اوپر ڈھالیں، اپنے اوپر، اپنی ذات کے اوپر. جب آپ کمپلیٹ ہونا شروع ہوتے ہیں نا تو واللہ وہ بات میں، وہ لہجے میں، وہ بات کرنے میں، آپ کی پوری پرسنالٹی میں قرآن اتر آتا ہے. وہ دیکھنے والا پھر انکار کرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے.